المسكنه وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنه. حاضرين, اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ کے اندر ابھی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھ کر سنائی, اس میں یہ بات بتلائی ہے یہودیوں کے حوالے سے کہ ان کے اوپر ذلت اور مسکنت چھائی ہوئی تھی, یعنی کہ وہ لوگ ذلت کی زندگی گزار رہے تھے. اسی طرح کی ایک اور آیت بھی ہے, اس کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے یہی فرمایا کہ یہودیوں کے اوپر ذلت چھائی ہوئی تھی. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر ہم یہودیوں کی زندگی کا مطالعہ کریں تو ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے, یعنی کہ قرآن مجید کی یہ آیتیں جن کے تعلق سے نازل ہوئی وہ رسول اللہ کے زمانے کے یہودی تھے. انفارمیشن ہمیں یہ دیا گیا کہ جن کا تذکرہ تمہارے سامنے کیا جا رہا ہے ان کی زندگی ذلت سے گزر رہی تھی. جب ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں اور پڑھنے کے بعد اس زمانے کے یہودیوں کا تذکرہ جو قرآن میں ہے اس کو ریسرچ کرتے ہیں, اس کی تحقیق کرتے ہیں, تو یہ پتا چلتا ہے کہ عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں مدینے میں جو یہودی ہوا کرتے تھے ان کی زندگی بڑی شان سے گزارا کرتی تھی, اور یہاں تک کہ خیبر کی جو زمینیں تھی ان زمینوں میں سب سے قیمتی سب سے اچھی زمینیں ان یہودیوں کے قبضے میں تھی, اور مدینے کے اندر جو بازار وغیرہ لگایا جایا کرتے تھے وہ بازار بھی ان یہودیوں کے قبضے میں تھا, یعنی کہ سب کچھ بینیفٹ ان کے ہاتھ میں. اور یہاں تک کہ مدینے کے ان بازاروں کا نام بھی یہودیوں کے قبیلوں کے نام سے ملتا جلتا نام رکھا گیا تھا. تو ایک ایسا عجیب مسئلہ ہے, قرآن کہتا ہے کہ یہودی جن کا تذکرہ کیا جا رہا ہے ذلت کی زندگی گزار رہے تھے, جب ہم تحقیق کرتے ہیں تو پتا چلتا ہے کہ ان کی زندگی مالی اعتبار سے بڑی زبردست اور ٹاپ لیول کی تھی. کیا مطلب ہے اس کا؟ ایک سوال پیدا ہوتا ہے, پھر کیا کہنا چاہتا ہے قرآن؟ اگر ہم غور کریں اصلاف کی تفسیروں کو پڑھیں تو یہ بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ نے جو کہا کہ ان کے اوپر ذلت چھائی ہوئی تھی وہ ذلت حقیقی ذلت نہیں تھی. جواب یہ ہے وہ حقیقی ذلت نہیں تھی, تو پھر کیا تھی؟ احساس ذلت. ذلت کے احساس میں وہ لوگ ڈوب چکے تھے. اس دور کے ان کے علماء, اس دور کے ان کے رہبر, اس دور کے ان کے دانشوران, اس دور کے ان کے لیڈر ان کی تقریروں میں ان کی تحریروں میں جب ان کو بتایا جاتا تو اس بات کو زور دے کر کہا کرتے تھے کہ تاریخ سے یہ کمپیئر کیا کرتے تھے کہ پچھلے زمانے کے مقابلے میں آج ہم پست ہیں. یہ کہا کرتے تھے کہ ہمارے پرانے زمانے میں حکومت ہماری چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی لیکن آج ہمارے ہاتھوں میں حکومت نہیں ہے, آج ہم نہتے ہیں باوجود اس کے کہ وہ ٹاپ لیول پر ہیں. ان کی سوچ ذلت سے بھری ہوئی تھی. اللہ نے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ یہودی ان کی سوچ پوری ذلت کی سوچ رہ گئی تھی. حاضرین میں بتاؤں آپ کے سامنے, یہ صرف یہودیوں کے لیے ہی نہیں, جو کوئی بھی قوم اگر اپنی تاریخ کو موجودہ حالت سے لے کر ماضی یعنی کہ جو پریزنٹ چل رہا ہے زمانہ حال اس کو کمپیئر کرتی ہے کوئی بھی قوم پاسٹ یعنی کہ ماضی کے زمانے سے, تو وہ کوئی بھی قوم ذلت کا شکار ہونے کے بجائے ان کا کوئی چارہ نہیں ہے. یہودی ان لوگوں کے علماء ان کے دانشوران جو کمپیئر کیا کرتے تھے وہ اس وجہ سے کہ پچھلے زمانے میں بنو اسرائیل کی جو ان کی نسل چلتی ہوئی آ رہی تھی سب سے زبردست دور حضرت سلیمان علیہ السلام کا دور تھا. حضرت سلیمان کے زمانے میں ان کی حکومت کا رقبہ بہت دور دور تک پھیلا ہوا تھا جس کو دیکھ کر آج وہ لوگ سکڑ گئے تھے. ان کی سوچوں میں یہ بات رچ بس گئی تھی کہ آج ہم لوگ ذلت کی زندگی گزار رہے ہیں. میں آپ کے سامنے بتاؤں یہ جو بات میں نے آپ کے سامنے ابھی بتلائی
کہ احساس ذلت کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ذلت کسی بھی قوم کا نسلی یا قومی ظاہرہ نہیں ہے, ظاہرہ یعنی کہ فنامنا نہیں ہے, جبکہ ذلت ہر اس قوم کی مقدر ہو جایا کرتی ہے جو قوم زمانے حال میں, پریزنٹ میں, اب جو حالت میں ہے اس کو اگر کمپیئر کرتی ہے اپنی پچھلی تاریخ سے. اگر پرانے زمانے سے آج کے زمانے کو کوئی بھی قوم کمپیئر کر کے دیکھے تو اس کو بہت ساری چیزیں اپنے ہاتھ سے چھوٹی ہوئی نظر آنے لگتی ہیں. آج انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, آج یہ امت مسلمہ بھی اسی نفسیاتی کمزوری کا شکار ہو گئی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ امت مسلمہ کے بے شمار مسلم علماء, مسلم رہبر, مسلم دانشوران, مسلم لیڈر, ان لوگوں کی تقریروں میں اور تحریروں میں یہی ہوا کرتا ہے, وہ کمپیئر کرتے ہیں اس زمانے کو جب کہ مسلمانوں کا غلبہ تھا. کون سا؟ سیاسی غلبہ تھا. حاضرین اکرام, ہم غور کرتے ہوئے چلیں تو بات یہی سمجھ میں آتی ہے, جیسے وہ مسلمانوں کو ان کی ذلت سے اٹھانے کے لیے کون, مسلم دانشور, مسلم علماء اور مسلم لیڈر, مسلمان قوم کو ذلت سے گویا کے اوپر اٹھانے کے لیے ایسی باتیں کرتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں. مسلمان پہلے حاکم تھے, آج محکوم ہو گئے. مسلمانوں کا پہلے غلبہ تھا, وہ غالب تھے, آج مغلوب ہو گئے. اے مسلمانوں, تمہاری ہی وہ قوم تھی جو کہ 800 سال تک اسی ہندوستان پر تم نے حکومت کی تھی, لیکن آج تم کیا ہو؟ جن لوگوں پر تم نے حکومت کی تھی آج وہ لوگ تمہارے اوپر حاکم بن کر بیٹھے ہوئے ہیں. اس قسم کی باتوں سے مسلمانوں کو ابھارنے کی کوشش کرتے ہیں, اور مسلمان اس باتوں کو لے کر آج کے اس زمانے کو کمپیئر کر کے دیکھتے ہیں, ان کی سوچ مردہ ہو جاتی ہے اور وہ احساس ذلت میں مبتلا ہو جاتے ہیں. حالانکہ آج کا دور, اللہ رب العالمین نے پرنٹنگ پریس کا دور ہمیں عطا فرمایا, اور پھر جو ہے اللہ رب العالمین نے ماڈرن کمیونیکیشن کا دور ہمیں عطا کیا, اللہ رب العالمین نے ہمیں ماڈرن سویلائزیشن کا دور عطا کیا, اور مسلمانوں کے کتنے بڑے بڑے ممالک ہیں, اور مسلمانوں کی عالمی سطح پر, گلوبل لیول پر مسلمانوں کی بڑی بڑی بزنس ہوا کرتی ہے, بے شمار بڑے بڑے بزنس کے ایسے ایسی چیزیں مسلمانوں کے قبضے میں ہیں جو کسی اوروں کے قبضے میں نہیں ہیں. حاضرین آپ غور کر کے دیکھو, اتنی ساری چیزیں ہونے کے باوجود بھی اگر مسلمان اپنے آپ کو احساس ذلت میں مبتلا کر لیتے ہیں تو بتاؤ یہودیوں کے تعلق سے رب نے کہا کیا؟ کہا ضربت علیہم الذلہ والمسکنہ وباءوا بغضب من اللہ وضربت علیہم المسکنہ, یعنی کہ ان کے پاس تجارت تھی, دولت تھی, عزت تھی, شہرت تھی, مرتبہ تھا, لیکن پھر بھی اس دور کو انہوں نے حضرت سلیمان کے دور سے کمپیئر کیا تو نتیجے میں آج حکومت ان کے ہاتھ میں نہیں تھی, اللہ کی نعمتوں کے ناقدرے بن گئے, اللہ کی دی ہوئی نعمت کی ناقدری زندگی انہوں نے گزاری. آج یہی شیوا امت مسلمہ کا ہے نہیں؟ یہ سوال میرا آپ لوگوں سے ہے نہیں؟ جہاں بھی دیکھو الحمدللہ اچھی سے اچھی زندگی مسلمان گزار رہے ہیں, ہے نہیں ہے؟ الحمدللہ گلوبل لیول پر مسلمانوں کے بزنس چلا کرتے ہیں, کوئی رکاوٹ نہیں ہے, الحمدللہ بڑے بڑے ممالک مسلمانوں کے قبضے میں ہیں, باوجود اس کے کہ مسلمان احساس ذلت میں مبتلا ہیں. حاضرین جیسے کہ میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے اس بات کا تذکرہ کیا تھا, سورۃ البقرہ کسی قوم کی دشمنی میں نازل نہیں ہوئی بلکہ ایک آئینہ ہے. مسلمانوں دیکھ لو اپنا چہرہ, دیکھ لو تم کیا ہو. اگر وہ ویسے تھے, ان پر ذلت تھی, ان پر مسکنت تھی, ان پر اللہ کا غضب تھا تو تم پر کیا ہوگا؟ اللہ کی ملی ہوئی نعمتوں کی قدردانی کرنے کے بجائے اگر تم لوگ اللہ کی ناقدری کرو گے تو کیا ہوگا؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مسلمانوں کو قرآن اور سنت سے کمپیئر کرتے, اس زمانے کے سلف صالحین کی زندگیوں کو رکھ کر اپنی زندگی کو رکھ کر دیکھتے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مسلمان عقیدے کے باب میں اس
زمانے کے سلف صالحین سے آج کے سلف صالحین آج کے لوگوں کو کمپیئر کر کے دیکھتے تو پتا چلتا, اور جو ہے اگر ایسا وہ کر دے تو احساس ذلت میں مبتلا ہونے کے بجائے اصلاح احوال کی طرف کوشش کرتے, اپنے اندر جو ہے ایک صحیح نقطۂ آغاز پاتے اور اپنی زندگی ایک صحیح رخ پر موڑنے کی کوشش کرتے. ان کی دنیا چھوٹتی ہوئی دکھائی دیتی تب بھی دنیا جاتی ہے تو جانے دو, دنیا چھوٹتی ہے تو چھوٹنے دو, ہمیں چاہیے تو آخرت اپنی آخرت کو بچانے کی فکر اور کوشش میں لگے رہے. یہ باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں آپ لوگوں کو؟ یعنی کہ اللہ کی اس آیت کا جو مفہوم میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں آپ لوگ سمجھ رہے ہیں نا, یعنی کہ اللہ کیا کہنا چاہ رہا ہے. یہ قرآن اس زمانے کا ایک انفارمیشن ہے, اتنا ہی نہیں ہم کو آئینہ دکھا رہا ہے, آئینہ کے سامنے دیکھو کتنے داغ دھبے تم کو پتا چل جائے گا, چہرے کو کون سی جگہ صاف کرنا, کہاں صابن لگانا پتا چل جائے گا, کہاں پر گندگی لگی ہوئی ہے پتا چل جائے گا. ویسے ہی سورۃ البقرہ پڑھ کر کے اپنا چہرہ دیکھو, اپنی زندگیوں کو پڑھ کر کے دیکھو, تمہیں پتا چل جائے گا کہ تمہاری سوچ ان کی سوچ ہم آہنگ ہے, سیم ہے, ڈٹو ایک ہی ہے. حاضرین اکرام ایک اور آیت جیسے کہ میں نے کہا وہ بھی ایسی ہی آیت ہے, اللہ نے فرمایا غریبت علیہم الذلت والمسکنت غریبت علیہم الذلت اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ وحبل من الناس. وہی بات کہ ان کی سوچ جو احساس ذلت میں مبتلا ہو چکی تھی اس کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے ایک اور بات کی طرف اشارہ کیا, وہ ہے حبل من اللہ, دوسرا ہے حبل من الناس. یہ حبل اللہ حبل الناس کیا ہے؟ حبل کہتے ہیں رسی, اللہ کی رسی, لوگوں کی رسی, یہ کیا ہے؟ ایک راز آج میں آپ کے سامنے کھولتا ہوں, غور سے سنیں گے, باتیں ذریعہ گنجلک لگیں گے لیکن انشاءاللہ آسان بنا کر میں آپ کو سمجھاؤں گا اللہ کے اس فرمان کا مطلب انشاءاللہ آج کے اس درس میں, آج کی اس بیٹھک میں ہم سمجھ کر اپنے گھروں کو جائیں گے انشاءاللہ. غور سے سنیے, بات یہ ہے اللہ نے فرمایا, جیسے کہ میں آپ دوبارہ تیسری مرتبہ ریپیٹ کرتا ہوں اس بات کو, سورۃ البقرہ کیا ہے؟ پچھلی قوموں کی برائی نہیں ہے بلکہ بولو آئینہ ہے ہمارے لیے, دیکھو تمہارا چہرہ کیسا ہے, تمہاری زندگی کیسی ہے یہ بتا رہی ہے. جب کوئی بھی قوم سوال کا شکار ہوتی ہے, بربادی اور تباہی کے آخری دہانے پر آ کر کھڑی ہو جاتی ہے اور اللہ ان کا کنسرن نہیں ہوتا, یعنی کہ ان کی توجہات کا مرکز صرف اور صرف اللہ نہیں ہوتا, ان کا اٹھنا بیٹھنا, حکومت کو حاصل کرنا, کس کو مارنا, کس کو گرانا, اور کہے کیسے میں آگے بڑھنا, ان کا کنسرن, ان کی سوچ, ان کا اٹھنا, ان کا بیٹھنا, یہاں تک کہ ان کی فکر, ساری کی ساری چیزیں اللہ اللہ نہیں ہو جایا کرتی, تو پتا یہ چلتا ہے کہ قوم زوال کی طرف آ گئی ہے. جب ایسا ہو جاتا ہے تو ان میں قرآن اور سنت کی دھوم لگی رہتی ہے, قرآن اور سنت کی دھوم لگی رہنے کے باوجود بھی قرآن اور سنت سے رہنمائی لینے کے معاملے میں یہ قوم یہ امت بالکل فیلئر ثابت ہوتی ہے. فیصلہ سمجھ میں آئی بات؟ اگر دیکھو تو صبح شام قرآن مجید کی تلاوت مسجد نمازیوں سے کھچا کچ بھری ہوئی تعلیم ہو رہی ہے, پڑھ رہے ہیں, پڑھا رہے ہیں, سب کچھ لگے گا, لیکن قرآن مجید سے سنت سے جو سبق ان کو ملنا ہے اس معاملے میں وہ قوم فیل ہو جائے گی, اس لیے کہ ان کی توجہات کا مرکز اللہ نہیں ہے, ان کے کنسرن, ان کی سوچ اللہ نہیں ہے, ان کا مقصد ہی کچھ اور ہے, ان کی زندگیوں کا طرز فکر ہی کچھ اور ہے. ایسے لوگوں کو کہاں سے صحیح رہنمائی حاصل ہو سکتی ہے؟ میں آپ کو بتاؤں, ان لوگوں کا مزاج قرآن و سنت نہیں بلکہ حالات سے بنتا ہے, ان کا جو مزاج بنتا ہے, آدمی کا مزاج سمجھتے ہیں نا کیسے ہے مزاج, یعنی کہ ان لوگوں کا جو مزاج بنتا ہے قرآن اور سنت سے ان کا مزاج نہیں بنتا بلکہ حالات سے بنتا ہے. جیسے حالات ہیں ہنگامہ تو ان کے دماغ میں بھی ہنگامہ آ رہا ہے, امن ہے تو وہاں پر بھی امن, ان کا طرز فکر, ان کی سوچ قرآن نہیں بناتا, جو جن کی سوچ, جن کے افکار و خیالات قرآن سے نہیں بنے ہیں بتاؤ ان سے کون سی بھلائی کی امید کر سکتے ہیں, حالانکہ یہ بھلائی اور ہدایت کی کتاب ہے. حاضرین جب اللہ رب العالمین کا فیصلہ ہوا کہ مسلمانوں سے ان کی حکومتیں چھین لی جائیں, مسلمانوں سے ان کی حکومتیں چھین لی جائیں, تب مسلمان نفسیاتی ذلت میں مبتلا ہو گئے. مسلمان بولے تو کوئی اور نہیں بلکہ ہر آدمی سوچے کہ وہ میں ہوں,
جیسے ہی مسلمانوں کے اندر ایسے افکار پیدا ہوئے ان سے ان کی حکومتیں چھین لی گئیں تو مسلمان نفسیاتی ذلت میں مبتلا ہو گئے. یعنی کہ دیکھو اس کی ایک مثال میں دیتا ہوں, جب کبھی بھی مسلمانوں کے اندر کسی بھی قوم کے اندر کوئی مسئلہ آتا ہے, کوئی پریشانی آتی ہے, کوئی مصیبت آتی ہے, کوئی آفت ہوتی ہے, تو اس کو لے کر اس کو حل کرنے کے لیے جو پرابلم کریٹ ہوا اس پرابلم کو سالو کرنے کے لیے دو صورتیں ہوتی ہیں. آسانی سے سمجھ میں آ رہی نا بات؟ کوئی بھی پریشانی پرابلم ہو جائے تو اس کو سالو کرنے کے لیے دو صورتیں ہوتی ہیں. پہلی صورت یہ ہے کہ وہ اپنی پریشانیوں کا حل اللہ کے سامنے لا کر رکھ دیتے ہیں, گلگلاتے ہیں, اللہ میرے اس پرابلم کو سالو کر دے. دوسرا جو کہ جس میں ہم سب کے سب مبتلا ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی پریشانیوں, مصیبتوں اور اپنی شکایتوں کو لے کر انسانوں کے دروازوں کو کھٹکھٹاتے ہوئے نظر آتے ہیں, حکمرانوں کے دروازوں کو کھٹکھٹاتے ہوئے نظر آتے ہیں, ہماری اس پریشانی کو سالو کر دو, ہمارے اس پرابلم کو تم حل کر دو, اس کو لے کر اوروں کے سامنے گڑگڑاتے ہوئے نظر آتے ہیں. آج ہم تمام کے تمام اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر اپنے ضمیر کو گواہ بنا کر ہم کہیں, ذرا سوچ کر کے دیکھیں کہ جب بھی مصیبت اور پریشانیاں آتی ہیں کیا یہ سچ نہیں ہے کہ ان مسائل اور پرابلم کا حل کسی اوروں کے سامنے ہم تلاش کرتے ہوئے جاتے ہیں؟ ہوتا نہیں ہوتا. کوئی بھی پرابلم ہو اس کا حل اللہ مجھے کر دے گا, کہ یہ سوچ کر ہم اللہ کے دربار میں اس کے قدموں میں اپنے آپ کو ڈال کر گر گڑاتے ہوئے اس پرابلم کا حل ہم اللہ سے دریافت کرتے, ایسے بالکل کم ہوتا ہے. حاضرین اکرام, اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرمایا وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, کوئی بھی پریشانی اور مصیبت آتی ہے تو خود تمہارے ہاتھوں کی کرتوت کی وجہ, اگر تم اس کی پرابلم کا سوال چاہتے ہو تو اسی کے سامنے آؤ, اللہ کے سامنے آؤ, رو گل گلاؤ, اپنی پریشانیوں کا حل تمہارے لیے ہو جائے گا. حاضرین یہ جو میں نے آپ کے سامنے بتلایا, دلی میں تقریباً جو 1700 کے زمانے میں, اب جو 2000 کا زمانہ ہے, 1700 کے زمانے میں دلی میں ایک بہت ہی زبردست حملہ ہوا, اور جو حملہ کرنے والا کون تھا, ایرانی ایک بادشاہ نادر شاہ, جس کو آپ نے سنا ہوگا نام, اگر آپ سرچ کر کے دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں, نادر شاہ نامی ایک بادشاہ آیا اور دلی پر اتنا زبردست حملہ کیا کہ وہاں کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی. تب وہاں کے جو مسلمان تھے ان کی سوچ کیا تھی, وہ لوگ کہا کرتے تھے خود ہمارے گناہوں کی وبال, ہمارے گناہوں کا وبال اللہ رب العالمین نے نادر شاہ کی صورت میں ہمارے اوپر نازل کر دیا. اور اگر ایک دوسرا طریقہ بھی لوگوں کے سوچنے کا یہ ہوتا ہے, یہ پرابلم ہو گیا ہے تو کس کے پاس حل کے لیے جائیں, چلو اس حکمران کے پاس جائیں, چلو اس ایم ایل اے کے پاس جائیں, چلو اس منتری کے پاس جائیں, اس پرابلم کو ہم حل کروانے کی کوشش کریں, اگر یہ سوچ ہماری بن گئی تو یاد رکھ لو اللہ رب العالمین نے جو فرمایا ضربت علیہم الذلہ والمسکنہ, اور پھر اس کے بعد آخری آیت میں کیا فرمایا حبل من اللہ, اور دوسرا ہے حبل من الناس. اگر تم ذرہ سا پرابلم, یہاں تک کہ تمہارے جوتا تمہارے چپل کی پٹی بھی ٹوٹ گئی, رب سے تم نے مانگا حبل من اللہ, اللہ کی رسی کو تم نے تھاما, اگر تم نے بڑے سے بڑے پرابلم کو لے کر اللہ نہیں کر سکتا, یہ اللہ سے ہونے کا کام کیا, اس کے پاس جائیں, اس سے دریافت کریں, اس کے دروازے کو کھٹکھٹائیں, اس کے سامنے گڑ گڑ آئے, اس کے سامنے روئے, اور رات کو سونا صبح کو جاگنا ساری کا سارا کنسرن وہ آدمی ہمارا بن گیا. تمہیں دیا کر کو 2 لاکھ روپے دے دلے تو ہمارا پرابلم صاف ہوتا ہے. کبھی ہم نے سوچا رب سے مانگے اس کے لیے اللہ راستہ نکال دے؟ اگر ہم نے یہ نہیں سوچا تو یہی ہے حبل من الناس, لوگوں کی رسی کو تم نے پکڑا, نتیجے میں اللہ سے کٹ گئے, اللہ سے دور ہو گئے, اللہ سے دور ہو گئے. تم روزہ بھی رکھتے ہو, نماز بھی پڑھتے ہو, قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہو, جو کچھ کرنا ہے سب کرتے ہو, صدقہ خیرات حج عمرہ, لیکن تمہارے ہاتھ میں جو رسی ہے وہ بولو حبل من الناس, لوگوں کی رسی کو تم نے تھاما ہے اللہ کی رسی کو نہیں. حاضرین یہ چند باتیں تھیں جو مجھے آپ کے سامنے بتلانی تھی, اور ایک آیت ہے اس کو مختصر طور پر آپ کے سامنے بیان کر کے اپنی بات کو میں ختم کرنے کی کوشش کروں, وہ یہ ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا اسی سورۃ البقرہ کے اندر دوسرا پارہ ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا
بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، یہ تو بڑی مشہور آیت ہے، زبان زدہ خاص و عام، یعنی کہ بہت ہی مشہور آیت ہے. اس آیت کے اندر ہمیں یہ بتلایا گیا ہے کہ مومن پر اگر مصیبت اور پریشانیاں آتی ہیں تو وہ اس کو حل کرنے کے لیے صبر اور نماز کا سہارا لیتا ہے. اب جو میں نے آپ کے سامنے جس آیت کی تفسیر کی انہی آیتوں سے ریلیٹڈ تھوڑا سا ہے، اسی لیے میں نے اس کو ابھی اسی وقت بیان کیا. کیا ہے اس میں؟ یہ بتایا گیا کہ مومن پر اگر مصیبت اور پریشانیاں آتی ہیں تو وہ اس کو حل کرنے کے لیے کس کا سہارا لیتا ہے؟ صبر، اور دوسرا صلاح. یہ دو چیزوں کا سہارا لیتا ہے. آدمی کی زندگی کے مسائل کی دو صورتیں ہیں. زندگی میں جو مسائل بولے تو پرابلم، پریشانیاں، مصیبت، بیماری، لڑائی، جھگڑے، کچھ بھی ہم سمجھ لیں، نیگیٹو پوائنٹس، جو کچھ بھی پریشانیاں آتی ہیں اس کو حل کرنے کی کتنی صورتیں ہیں؟ دو صورتیں ہیں. ان میں سے ایک ہے جس کا تعلق ہماری سوشل لائف سے، یعنی کہ سماجی زندگی سے ہے، اور دوسرے کا تعلق انفرادی، خود اپنے اندر. تو سب سے پہلی چیز سوشل لائف سے جو ہمارا تعلق ہے وہ یہ ہے، سوشل زندگی میں جو مسائل آتے ہیں ان کا قرآن حل یہ ہے کہ ان مسائل کی صابرانہ پلاننگ کی جائے. ایک جملہ آپ یاد رکھ لو، سوشل یعنی کہ سماجی زندگی ہم گزار رہے ہیں، کوئی بھی پرابلم کریٹ ہو گیا، کوئی بھی پریشانی وہاں پر ہمیں آ گئی، تو اس پریشانی کو لے کر اس کو حل کرنے کا ایک طریقہ کیا ہے؟ صابرانہ پلاننگ کی جائے. صابرانہ پلاننگ کا مطلب صبر کے ساتھ اس مسئلے کو مینج کیا جائے. اس کی ایک زندہ مثال میں آپ کو دوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں صحابہ کرام کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے، اور ادھر سے ایک بدو آیا اور سیدھا کھڑا ہوا مسجد کی دیوار پر پیشاب کرنے لگا. معلوم ہے نا مشہور واقعہ، پیشاب کرنے لگا، اور صحابہ کی نظر جیسے ہی اس بدو پر پڑی تو ہوتا کیا ہے؟ وہی جو آج ہم سوچتے ہیں، مسجد کے سامنے کھڑا ہوتا نہیں ہوتا. ہمارے میسور میں بھی یہی ہنگامہ ہوا تھا، مسجد کے اندر سور کی، کالے جانور کی، نام لے لیں تو پرابلم کیا بھی نہیں ہوتا، سور کی وہ کچھ اس کی گندگی لا کر وہاں پر ڈال دی. تفصیل میں جانا نہیں چاہتا. ہوا کیا؟ اتنا ہنگامہ، لڑائی، جھگڑا، آج بھی بہت سارے لوگ جیل میں، آج بھی. خیر وہ الگ طرف ہے. تو وہاں پر ہوا کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ بیٹھے ہوئے، وہ آیا اور پیشاب کرنے لگا، پیشاب کرنے لگا. تو جیسے ہی اس کو صحابہ نے دیکھا، فوراً ان میں سے دو چند لوگ دوڑتے ہوئے گئے اور اس کو وہاں سے روک کر مارنے کے قریب چلے گئے، برس پڑے اس پر. عقل ہے کہ نہیں؟ بے وقوف بدو کہیں گا. ایک نارمل آدمی بھی، کم عقل والا آدمی بھی پیشاب کرنے کی جگہ مسجد کو بنائے گا کیا؟ پتا چلتا ہے کوئی شرارت تھی اس کی جو کرنے آیا ہے، نہیں ہے کوئی اور جگہ ملی نہیں، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، دیوار ہے مسجد کی، لوگ وہاں پر عبادت کرتے ہیں، وہاں پر کھڑے ہو کر میں پیشاب کروں؟ ایسے ہی کچھ آ کر کر دے گا؟ ایک پلاننگ تھی اس کی جس کے تحت وہ آیا ہوا تھا اور وہ کام کرنے کے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر صابرانہ پلاننگ کی، یعنی کہ اس مسئلے کو ایسے مینج کیا. اس کا نتیجہ کیا ہوا میں ابھی بتاتا ہوں. اس سے پہلے اگر صابرانہ پلاننگ نہ کرتے تو کیا ہوتا؟ ایک جھلک ہم دیکھ لیں گے. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مسئلے کو صابرانہ پلاننگ نہ کرتے، اس پرابلم کو جو اس وقت کریٹ ہو گیا تھا اس کو مینج نہ کرتے تو ہوتا کیا؟ فوراً صحابہ کو کہا کھڑے ہو جاؤ، روکو نہیں اس کو، چھوڑ دو اس کو اپنی حالت پر. جب وہ اپنا پیشاب پورا کر چکا، صحابہ سے کہا اس پر پانی بہاؤ، دھو ڈالو اس کو. صحابہ پہلے سے مشتعل غصے میں ہیں، مار دیں گے اس کو، مسجد میں کھڑے رہے اور گندگی پھیلا رہا ہے. اللہ کے نبی کہہ رہے پانی لاؤ اور دھو خود تم اپنے ہاتھوں سے اس کے پیشاب. جیسے ہی وہ آدمی وہاں پر دو کرداروں کو دیکھا، ایک اللہ کے نبی کا اور دوسرے صحابہ کا، پگھل گیا، ڈھیر ہو گیا. اللہ کے نبی کے پاس آیا اور کھڑے ہو کر کہنے لگا، اللہم ارحمنی و محمد ولا ترحم معنا، ولا ترحم معنا احدا. اے اللہ مجھے اور محمد پر ہی تو رحم فرمانا، ہمارے علاوہ کس پر بھی رحم نہ کر. اللہ کے نبی مسکرانے لگے اور کہا، بھائی اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، تم نے اس کو محدود کر دیا، سب کے لیے دعا کرو، اللہ کی رحمت سب کے لیے شامل حال ہو سکتی ہے. اور اس معاملے کو، اس واقعے کو جیسے ہی اس نے سنا، آیا تھا شرارت کرنے کے لیے، آیا تھا پرابلم کریٹ کرنے کے لیے. میں نے بات کہاں سے شروع کی؟ کوئی بھی سماجی زندگی، سوشل لائف میں پرابلم کریٹ ہوتا ہے تو اس کا حل ہم کو کس سے کرنا؟
صابرانہ پلاننگ، یعنی کہ مینج ایسے کرنا صبر کے ذریعے سے. اللہ نے کہا ان اللہ مع الصابرین، اللہ صابروں کے ساتھ ہے، صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے. کیسے اللہ صابروں کے ساتھ ہو سکتا ہے؟ ایسے ہی جیسے کہ ہم جیسے اس معاملے کو مینج کرتے ہیں. اور پھر اس کے بعد اس کو دیکھا واقعے کو پگھل گیا، ہوا کیا اس کے بعد؟ اپنی قوم کے پاس گیا جنہوں نے اس کو سلگا کر بھیجا تھا، جاؤ ہنگامہ کرو. عرب کی ایک ذہنیت تھی، آپ کو معلوم ہے الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل. یہ فیل کا جو واقعہ ہوا اس میں مین ویلن کون ہے؟ ابرہا، نام سنا ہے نا، ہاتھیوں کی فوج لے کر آئے. وہ ایسا ہوا کیوں؟ عرب کے اندر یہ بات ہی مشہور تھی اس زمانے میں، عرب اور اس کے اطراف و اکناف میں، اگر کسی کو بھڑکانا جنگ کے لیے ابھارنا ہوتا، اس کی مقدس اور اس کی پاک جگہ اس کے گھر کے سامنے گندگی پھیلا دیتے اور وہ اتنا بھڑکتا جنگ کے لیے نکل جاتا. ابرہا نے کیا کیا تھا؟ شرارتن اس نے بنایا تھا کعبۃ اللہ، اور وہاں پر جو ہے کسی نے جا کر کیا کیا؟ گندگی پھیلا دی، پیشاب پاخانہ کر دیا. نتیجے میں اتنا بھڑکا، اصل کعبۃ اللہ ڈھا دیں گے، چلو نکلو. نکلا اپنے گھر سے. تو ایسے ہی انہوں نے بھی سوچ سمجھ کر پلاننگ کر کے اس کو بھیجا، جاؤ اور جا کر وہاں پر پیشاب کر دو، اور وہ آئیں گے لڑائی کو نتیجے میں ختم کر دیں. اللہ کے نبی نے ایسے مینج کیا، جو آدمی سب سے بڑا شرارتی شیطان بن کر آیا تھا، ہماری بنگلور کی لینگویج میں لنگڑا شیطان بن کر آیا تھا، پرابلم کریٹ کرنے کے لیے آیا تھا، وہ اپنے معاشرے میں گیا، جا کر الٹا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کرنے لگا. کہنے لگا لوگوں، ایسے آدمی کے تعلق سے تم نے مجھے کیا کیا لگا بجا دیا، واللہ اس جیسا آدمی ہوئے زمین پر کہیں نہیں ہے، پورے کا پورا قبیلہ اسلام میں داخل. ایک اچھے اخلاق کی وجہ سے، ایک اچھے اخلاق کی وجہ سے. حاضرین، پرابلم ہر کی زندگی میں ہوتے ہیں. ہر انسان، کبھی کسی سے پوچھو اچھے ہیں کیا؟ اگر عمر رسیدہ ہے تو اس کو بی پی ہے، اس کو کہاں حضرت عمر ہوگی کے بعد بی پی شوگر کے گولیاں کھانا ہے کہ نہیں ہے؟ گویا کہ ہمارا بدن ہی کیا بن گیا ہے؟ شوگر کی فیکٹری بن گیا ہے، نمک یہی سے نکلتا ہے. یہ پھیکا نہیں کھانا، میٹھا نہیں کھانا، گولیاں کھانے، یہ بھی ایک زندگی کیا؟ کوئی کسی کو تجارت میں نقصان ہو گیا، وہ اپنے حساب سے پرابلم سنائے گا. کسی کو کچھ اور ہو گیا، وہ اپنے حساب سے پرابلم سنائے گا. یعنی کہ ابھی شادی ہوئی ہے کسی کی، میاں بیوی بن نہیں رہی ہے، وہ اس کو لڑکی کے نام سے نفرت. کوئی لڑکی ایسے گھر میں گئی جس کا پورا خاندان، یعنی کہ وہ سسرال اس کو ایک عذاب بن چکا ہے، وہ شادی کے نام سے گھبراتی ہے، روتی ہے. ہر ایک کو اس کی زندگی میں پرابلم. ایک کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ اپنے گھر کی چار دیواروں سے لے کر باہر کے پورے معاشرے تک ہر ایک انسان پرابلم میں گرا ہوا ہے. کہ ہر پرابلم کو اگر ہم ہنگامہ آرائی سے کریں، اگر اللہ کے نبی وہاں پر صابرانہ پلاننگ نہ کرتے تو کیا ہوتا؟ فساد، خون خرابہ، ان کی چند جانے جاتی، صحابہ بھی چلے جاتے، ان کی چند جانے جاتی، پرابلم کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. نہیں ہے، جیت کس کی بھی ہو لیکن نقصان، نقصان دونوں طرف سے ہوتا. یہی بتانا چاہتا ہوں، اگر ہماری زندگیوں میں بھی ایسے پرابلم آ جائیں، اللہ رب العالمین کی یہ کتاب ہمارے لیے قابل تقلید اسوہ اور نمونہ ہے میرے بھائی. اگر ہم قرآن مجید کی آیتوں کو صحیح ڈھنگ سے نہیں پڑھیں گے، بس تلاوت کرتے ہوئے چلے جائیں گے، دو دور ہو گئے، رمضان آ گیا، کتنے بار پڑھے؟ چار دورہ کر لیا ہم نے. کیا ملا؟ ہاں، ایک حرف پر دس نے کیا، اللہ چاہ تو 70 تک دیتا، میں جنت میں. ارے بھائی، قرآن کے نزول کا مقصد کیا ہے؟ اس کو پڑھو، اس کو سمجھو، اپنی زندگی میں اس کو لاگو کرو، ہے نہیں ہے؟ اگر ہم قرآن مجید سے اپنے لیے غذا حاصل کرنا چاہیں، اس ڈھنگ اور طریقے سے قرآن مجید کو اگر ہم پڑھیں گے، اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کو جو ہے کھول دے گا، اور جو ہر ہر آیت ہمارے لیے ایک رہنما بن کر سامنے آئے. باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں نا؟ ایک میں نے کہا مدد کس سے طلب کرنا، پہلی چیز استعینوا بالصبر، اور دوسری ہے والصلاح. اس کو تفصیل میں نہیں جاتا، وقت مجھے اجازت نہیں دیتا، دو مثالیں دے دیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ، اس کی اور بھی مثالیں ہیں، جیسے ابو بکر وغیرہ کی زندگیوں کی مثالیں. کس کی؟ صابرانہ پلاننگ کرنا پرابلم کو ختم کرنے کے لیے. اگر ہم پلاننگ کریں گے تو کہیں پر، اب دیکھو ہوتا کیا ہے، کہیں پر ان کا جلسہ جلوس ہو رہا ہے، ہنگامہ آرائیاں ہو رہی ہیں، لوگ کیا کرتے ہیں؟ ایسی جگہ پر جہاں پر مسلمانوں کا اکھاڑا ہے، سامنے مسجد ہے، مسلمانوں کو جلانا بھڑکانے کا کام کرنے کے لیے وہیں پر آتے ہیں، سب گشت نکالتے ہیں، ہنگامہ کرتے ہیں، تھوڑی دیر ہنگامہ کر کے آگے بڑھتے ہیں. تھوڑی دیر اگر ہم نے صبر سے کام نہ لیا تو کیا ہوگا؟
وہی جو آج تک ہوتے آ رہا ہے. تھوڑی دیر اگر ہم نے صابرانہ پلاننگ کر لی, تھوڑی دیر ان لوگوں کو خاموش رہنے دے دیا, ہم خاموش رہ گئے, اس کے بعد کیا ہوگا؟ امن و امان. دو منٹ کا صبر ہم نے کر لیا, الحمدللہ ہم ون ہیں, ہم بن ہیں. میری ماں اور بہنیں آپ بھی آتی ہیں تراویح کو, قیام اللیل پڑھنے کے بعد درس قرآن کے لیے آپ بیٹھتی ہیں, آپ کی کانوں تک بھی یہ آواز آ رہی ہے. گھر کے اندر بھی ساز بہو کا, نرن بھاوج کا کوئی بھی پرابلم شروع ہو گیا, دو منٹ کا صبر آپ کر لو. اللہ رب العالمین کا یہ کلام خود تمہارے لیے بھی ہے, دو منٹ کا صبر, مدد طلب کرو اللہ سے. کس سے؟ صبر کے ذریعے سے. صبر کر لو دو منٹ کا, تم ون ہو جاؤ گی. کیا جی اللہ کی بندی کہتا, بولتے بھی خاموش رہتے, اسے جا کو میں ایسا بول دوں گا, خود ان کے دل میں احساس ہوتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ ایک الگ موضوع ہے, انشاءاللہ اللہ نے وقت دیا کبھی آپ کے سامنے بتلاؤں گا. وما ابرئ نفسی نفسی امارہ نفسی لوامہ, یہ کیا ہے انشاءاللہ کبھی آپ کے سامنے اللہ نے موقع دیا تو سمجھاؤں گا. خیر, ہر ایک کے لیے رہنمائی ہے. دوسری چیز جس سے ہم کو مدد طلب کرنا ہے, نماز سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کبھی بھی کوئی بھی پرابلم ہو جاتا تو نماز میں کھڑے ہو جاتے. ایک ہے سوشل لائف اور دوسرا پرسنل لائف. ہمارے اندر بھی کوئی بھی پریشانی ہو گئی, دل دکھ رہا ہے, سینہ جل رہا ہے, کیا کروں, ایسے عالم میں کیا کرو, اللہ کے سامنے آ جاؤ. اللہ کے نبی کہتے تھے ارحنا یا بلال, اے بلال نماز کے ذریعے سے ہمیں ٹھنڈک پہنچاؤ. دل جب پریشانی کے عالم میں مبتلا ہو گیا ہے, اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاتے. اور کبھی جو زوروں کا ہوائیں آندھی چلتی, بادل گرجنے لگتے, پریشان ہوتے, نماز میں کھڑے ہو جاتے. ہے نہیں ہے پرابلم شروع یہ ہوا کہ بارش نہیں ہو رہی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو جمع کرتے, نماز شروع کر دیتے. یعنی کہ ہر پرابلم کا حل تمہارے لیے صبر میں ہے اور نماز میں ہے. اللہ رب العالمین سے ہم اپنی باتوں کو ختم کرتے ہوئے یہ دعا کرتے ہیں, اے اللہ تبارک و تعالی آج کے اس درس میں خصوصاً جو کچھ بھی باتیں ہم نے سنی اور سنائی ہیں, ان باتوں سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی تو ہم تمام کو توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.